अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज, दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। इजरायली काबीना ने सदर ट्रंप के पेश करदा गजा जंगबंदी मुआहदे की मंजूरी दे दी। अमन के नोबेल इनाम का ऐलान हो गया, डोनाल्ड ट्रंप का दिल टूट गया। अमरीकी वफाकी जज ने शिकागो में नेशनल गार्ड्स की तैनाती को आर्जी तौर पर रोक दिया। पेरू की सदर के खिलाफ मुआखजे की तहरीक कामयाब। और यूनान में एक और कश्ती डूब गई, 4 अफराद हलाक। टॉप स्टोरीज आपने देखी नाजरीन, अब पढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं सबसे बड़ी खबर की। इजरायली काबीना ने गजा जंगबंदी और यरगमालियों के तबादले के मुआहदे की मंजूरी दे दी। और ये मंजूरी जो है वो कुछ इस तरह आई कि इजराइल के जो इंतहा पसंद वज़ीर है इतमार बिन गुवेर, उस शख्स ने एक बहुत बड़ी बात की और उसने ये कहा कि अगर हमास को मुकम्मल तौर पर ख़त्म ना किया गया तो वो नेतन्याहू की हुकूमत को ख़त्म कर देंगे और हुकूमत को ख़त्म करने के लिए असेंबली में फिर वोटिंग की जाएगी। तो अब आप समझ सकते हैं कि नेतन्याहू के लिए ये कितना अहम मामला हो चुका है। फिर जंगबंदी मुआहदे में इजरायली जो कैद है उसमें मौजूद तमाम फ़लस्तीनी ख़वातीन और बच्चों की रिहाई की भी बात हुई है। ये बयान आया है खलील अल हैया का। ये भी एक बहुत बड़ा अहम बयान है कि अब इन सब में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि हमास के लोग होंगे और बहुत सारे ऐसे होंगे जो कि हमास से जिनका ताल्लुक़ नहीं होगा। अब कितने लोग रिहा किए जाते हैं, किस तरह ये रिहाई होगी, ये सारा मामला हमारे सामने आना है। और फिर अमेरिका ने अब इस गजा की जंगबंदी मुआहदे की निगरानी के लिए 200 अहलकार तैनात करने का फैसला कर लिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा है कि किसी को गजा से ज़बरदस्ती नहीं निकाला जाएगा। इस पूरे मामले की आइए तफसील जानते हैं। 2 साल खून रेजी के बाद बिलाखिर इसराइल ने जंग रोक दी। इसराइली फौज ने गजा जंगबंदी मुआहदे के नफाज का ऐलान कर दिया। हमास और इसराइल के दरमियान जंगबंदी के पहले मरहले पर दस्तखत हो गए। बाकायदा जंगबंदी मुआहदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मिस्र आमद के मौके पर होगा। मुआहदे के तहत हमास इसराइली यरगमालियों को रिहा करेगी, जबकि इसराइली कैद में मौजूद तमाम बच्चों और खवातीन को रिहा किया जाएगा। इसराइली फोर्सेस गजा से मरहलावार बाहर निकल जाएंगी। रफाह क्रॉसिंग से आमद और खुरूज का रास्ता खोला जाएगा और गजा में जंग मुस्तकिल तौर पर ख़त्म होगी। इसराइल ने अपने फौजियों को गजा मुआहदे के तहत तयशुदा लाइन से पीछे हटाना शुरू कर दिया है, जबकि गजा के लोगों ने अपने इलाकों की जानिब वापस जाने का आगाज़ कर दिया है। इजरायली काबीना से मुआहदे की मंजूरी के बाद काबीना इजलास से खिताब में नेतन्याहू ने इसे अपनी कामयाबी करार दिया और कहा कि जंग का मरकजी मकसद यरगमालियों की वापसी थी, जिसे अब हम हासिल करने वाले हैं। अब मुआहदे के बाद नेतन्याहू को इंतहा पसंद रहनुमाओं की जानिब से दबाव का सामना है। इसराइल के वजीर इतमार बिन गुवेर ने कहा कि अगर हमास को मुकम्मल तौर पर ख़त्म ना किया गया तो वो नेतन्याहू की हुकूमत ख़त्म करने के लिए वोट देंगे। वो गजा अमन मुआहदे के भी मुखालिफ हैं। अमेरिका ने जंगबंदी मुआहदे की निगरानी के लिए 200 अहलकार तैनात करने का फैसला किया है। मिस्र, कतर, तुर्की और मुमकिना तौर पर मुत्तहिदा अरब अमारात के फौजियों पर मुश्तमिल मुश्तरका फोर्स कायम की जाएगी, जिसका बुनियादी काम जंगबंदी पर अमल दरामद को यकीनी बनाना होगा। अब बढ़ते हैं एक और बड़ी ख़बर की तरफ। वो ना हो सका कि जिसका डोनाल्ड ट्रंप को इंतज़ार था, डोनाल्ड ट्रंप की ख्वाहिश थी, डोनाल्ड ट्रंप की चाहत थी और डोनाल्ड ट्रंप ने बार बार इस बात का जिक्र किया था, अपनी इस ख्वाहिश का बरमला इजहार किया था कि उन्हें नोबेल पीस प्राइज़ चाहिए। नोबेल पीस प्राइज़ का आज ऐलान हो गया और डोनाल्ड ट्रंप को ये नोबेल पीस प्राइज़ नहीं मिल सका। डोनाल्ड ट्रंप का दिल टूट गया, उसके ख्वाब चकनाचूर हो गए। अब देखना ये है कि डोनाल्ड ट्रंप को ये नोबेल पीस प्राइज़ नहीं मिला है तो नॉर्वे के साथ क्या किया जाता है, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, अमेरिका की तरफ से कितने टैरिफ लगाए जाते हैं, क्या मामला किया जाता है। और फिर दूसरा अहम मामला ये कि अब चूँकि डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज़ नहीं मिला है तो फिर अब ये जो गजा की जो डील करवाई थी उसने, इस डील का क्या मुस्तकबिल होता है। बहरहाल दुआ तो यही है कि ये डील इसी तरीके से चलती रहे, गजा में अमन हो। लेकिन डोनाल्ड ट्रंप जो है उसकी ख्वाहिश थी नोबेल प्राइज़ की, ये ख्वाहिश ना पूरी हुई। तो अब आगे देखते हैं कि इस डील का क्या होता है। आगे बढ़ते हैं, अमेरिका के हवाले से मज़ीद बात करते हैं। अमेरिका ने ईरान के तेल के शोबे से वाबस्ता दर्जनों कंपनियों, अफराद और जहाज़ों पर नई पाबंदियां आयद कर दी हैं। अमेरिकी महकमा ख़जाना के मुताबिक ये पाबंदियां
ان اداروں اور شخصیات پر لگائی گئی ہیں جو کہ ایران کی LPG کی برآمدات اور ترسیلات میں سہولت فراہم کرتے تھے۔ ان میں چین کی ایک بندرگاہ اور ٹی پاٹ آئل ریفائنری یہ شامل ہیں۔ یہ دو ایسی جگہیں ہیں جو کہ جن کا تعلق جو ہے وہ چین سے ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے مزید 40 کمپنیوں اور افراد پر بھی پابندیاں عائد کی ہیں، اور ان میں ایران کی جو پیٹرو کیمیکل مصنوعات کے بڑے خریدار ہیں اور اس تجارت میں شریک جو اعلیٰ حکام ہیں ان سب پر پابندی لگا دی ہے۔ اور یہ اقدام اس وقت سامنے آیا ہے کہ جب اقوام متحدہ نے ابھی 2 ہفتے ہوئے ہیں، تقریباً 2 ہفتے قبل ایران کے جوہری اور میزائل پروگراموں کے باعث اس پر سنیپ بیک پابندیاں جو ہے وہ دوبارہ نافذ کرنے کا اعلان کیا تھا۔ امریکہ کی ہی طرف کچھ اور مزید خبروں پر نظر ڈالتے ہیں۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے شکاگو میں نیشنل گارڈز کی تعیناتی کی راہ میں ایک بہت بڑی رکاوٹ حائل ہو گئی ہے، کیونکہ امریکی وفاقی جج نے شکاگو میں نیشنل گارڈز کی تعیناتی کو عارضی طور پر روک دیا ہے۔ حکم نامہ آ گیا ہے جج صاحب کا، اور وفاقی جج نے ٹرمپ انتظامیہ پر یہ بات واضح کی ہے کہ شکاگو میں بغاوت کے خطرے کا کسی قسم کا کوئی ثبوت نہیں پیش کیا گیا، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ بار بار یہ بات کر رہے تھے کہ وہاں سے بغاوت ہونی ہے، وہاں کے حالات صحیح نہیں ہیں، تو یہ ساری باتیں وہ کر تو رہے تھے لیکن انہوں نے کسی قسم کا کوئی ثبوت پیش نہیں کیا تھا، اور یہی بات عدالت نے کی ہے۔ اور بیسکلی امریکی صدر جو ہے وہ شکاگو کے میئر اور گورنر ان دونوں کو جیل بھیجنا چاہتے ہیں۔ اس بات کا بھی جو ہے وہ برملا اقرار ہوا ہے۔ اب یہ دونوں تو جیل نہیں جائیں گے فی الحال، اور جو نیشنل گارڈز ہے ان کی تعیناتی بھی روک دی گئی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، فلپائن کی طرف رخ کرتے ہیں۔ فلپائن کا ایک جنوبی جزیرہ ہے جس کا نام ہے مائنڈناؤ، اس کے قریب شدید زلزلہ آیا ہے، اور اس زلزلے کی شدت ریکٹر سکیل پر 7.4 ریکارڈ کی گئی ہے۔ زلزلہ جو ہے یہ زمین کی سطح سے تقریباً 20 کلومیٹر کی گہرائی میں آیا ہے، اور فلپائن، انڈونیشیا اور پلاؤ کے جو ساحلی علاقے ہیں ان میں سونامی کی وارننگ جاری کر دی گئی ہے۔ فلپائن کا جو موسمیاتی اور جو زلزلے کی جو مانیٹرنگ کا ادارہ ہے اس نے ساحلی علاقوں کے رہائشیوں کو فوری طور پر بلند جگہوں یا اندرون ملک منتقل ہونے کا کہہ دیا ہے۔ تعلیمی اداروں اور سرکاری جو دفاتر ہیں ان کو بھی عارضی طور پر بند کر دیا گیا ہے، اور اس سے پہلے 1 اکتوبر 2025 کو بھی فلپائن میں ایک بہت بڑا زلزلہ آیا تھا، اس کی شدت تھی 6.9، اور اس زلزلے نے بھی تباہی مچا دی تھی۔ اس کے نتیجے میں 74 افراد ہلاک ہوئے تھے، 500 سے زائد زخمی ہوئے تھے۔ اب آپ کو ایک اور ملک کی طرف لے کر چلتے ہیں۔ اس ملک کا نام ہے پیرو، اور پیرو جو ہے وہ جنوبی امریکہ کا ایک ملک ہے، اور اس کی جو صدر ہیں دینا بولوارٹے، ان کے خلاف مواخذے کی تحریک جو ہے وہ کامیاب ہو گئی ہے، امپیچمنٹ ہوگی اب ان کی۔ کیا معاملہ ہے آپ کو بتاتے ہیں۔ پیرو کی جو کانگریس ہے اس میں صدر دینا بولوارٹے کے خلاف مواخذے کی تحریک کے لیے ووٹنگ ہوئی، اور صدر کے خلاف مواخذے کے حق میں 130 رکنی جو کانگریس ہے اس میں سے 124 ارکان نے مواخذے کے حق میں ووٹ دیا ہے، اور مواخذے کے لیے ووٹنگ سے قبل جو پیرو کی صدر ہیں وہ کانگریس کے سامنے پیش نہیں ہوئی تھیں، وہ سامنے نہیں آئیں، اور بیسکلی ان پر جو الزامات ہیں وہ یہ ہے کہ وہ جرائم کی روک تھام میں ناکام ہوئی ہیں، اور عوامی جو احتجاج ہوا ہے اس سے نمٹنے میں بھی نااہلی کا الزام لگا ہوا ہے ان پر۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس سے قبل 8 مرتبہ دینا بولوارٹے کو ہٹانے کی کوشش کی گئی، لیکن تمام کوششیں ناکام ہوئی تھی۔ 8 کوششیں ان کو ہٹانے کی گئیں لیکن سب کوششیں ناکام ہوئی تھی۔ اب جو ہے وہ ان کے مواخذے کی تحریک جو ہے وہ کامیاب ہوئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کا مستقبل کیا ہوتا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں ناظرین، اور بات کرتے ہیں سب سے اہم معاملے پر، غزہ پیس پلان، ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ پیس پلان۔ اب یہ جو پیس پلان ہے یہ کس طریقے سے آگے بڑھے گا، اس پیس پلان کا معاملہ کیا ہوگا، کیونکہ ظاہر ہے اگر ہم ماضی دیکھیں تو ہم جانتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے اس کے اوپر کبھی بھی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ اسرائیل نے ہمیشہ نیگوسیشنز خراب کی ہیں، اسرائیل نے ہمیشہ جو جنگ بندی کے معاہدے ہیں ان کی خلاف ورزیاں کی ہیں، اسرائیل نے ہمیشہ جو ہے ان لوگوں کو قتل کیا ہے جو کہ نیگوسیشنز میں موجود رہے ہیں، اور تازہ ترین مثال اس کی ہمارے سامنے ہے کہ جب مذاکرات کے دوران ہی قطر پر حملہ کیا گیا تھا اسرائیل کی طرف سے۔ تو یہ سارے معاملات ہمارے سامنے ہیں۔ پھر دوسری چیز یہ کہ حماس جو ہے اس کا مستقبل کیا ہوگا، یہ پوری سچویشن جو ہے وہ ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ ناصر بیگ چغتائی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سر۔
जी वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि ये जो मुआहदा हुआ है, जो डोनाल्ड ट्रंप का जो पीस प्लान है, पहले ये 21 निकाती प्लान था, फिर 20 हो गया। इस पूरे सिचुएशन को, इस पूरे मुआहदे को, इस प्लान को आप किस तरह देखते हैं? कितना सिग्निफिकेंट है ये मुआहदा आज की तारीख में? नहीं, वो पहले ही बात होती रही, जब तक अमेरिका अपना वजन नहीं डालेगा टुवर्ड्स पीस, उस वक्त तक कोई मुआयदा नहीं होगा। और अल्टीमेटली वही हुआ कि जब ट्रंप ने दो तीन कॉल्स की नेतन्याहू को, ज़रा गुस्से में अपना वजन डाला उन्होंने एक ऐसे मुआहदे की तरफ जो इसराइल नवाज है। आई एम वेरी क्लियर, जो इसराइल नवाज है। और हमास से कहा कि भाई ये ले लो, वरना आपको हम तबाह कर देंगे, ख़त्म कर देंगे आपको। तो उसके बाद फिर कतर और मिस्र और इन ममालिक ने ख़ास तौर से बैठ के समझाया और कहा देखो ये लास्ट चांस है, मसला हो जाएगा। मेरा ख्याल है, ज़ाहिर है, मैं उधर नहीं था, ना मेरे पास इत्तला है, यही वो कुछ हुआ होगा। ये लास्ट चांस है, क्योंकि अमेरिकन जो हैं वो एक अच्छे मूड में पीस के लिए, तो जो कुछ मिल रहा है फिलहाल इस पे बात करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, इसको कोई अमेंड कर लेंगे। तो उसके बाद वो मुआहदा गया ऑन द टेबल इन शर्म शेख। बड़ा खूबसूरत जगह है, फजूल में जाके आपका मूड वहाँ अच्छा हो जाता है। तो माहौल भी बहुत अच्छा था, एनवायरनमेंट बहुत अच्छा था। वहाँ बातचीत हुई और बातचीत में प्रोग्रेस हुई। कुछ मुतालबात रखे हमास ने कि ये नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए, उनको कंसेशंस दिए गए। और उधर मजबूर किया अमेरिकन ने इसराइल को कि वो कंसेशन पर एग्री करें। तो फिर एक पूरा फार्मूला आपने पढ़ा होगा कि 72 घंटे बाद ये होगा, 74 घंटे बाद ये होगा, एक महीने बाद ये होगा, 2 महीने बाद ये होगा, एक पीस बोर्ड होगा, एक टास्क फोर्स होगी, एक सिक्योरिटी फोर्स होगी। ये सब उसमें ऑप्शंस हैं। सिवाय पीस पीस बोर्ड के सबको हमास ने तस्लीम किया है, सबको इसराइल ने तस्लीम किया है। तो बातें तय हो गई। फिर जब सब कुछ तय हो गया, इंक हो गया, तो उसके बाद इसराइल ने पंगा डाल दिया कि जी हमारी जो काबीना है पहले वो गौर करेगी, फिर सिक्योरिटी कैबिनेट गौर करेगी। तो फिर शायद कोई दबाव पड़ा, तो उन्होंने रात को ऐलान किया कि जी मंजूर हो गया और ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा अब इस माहदे के बाद। लेकिन आज सुबह, जिसको हम सुबह कहते हैं पाकिस्तान में, तो वो वहाँ कुछ देर पहले होता है, गजा पे और खान यूनिस पर सॉर्टीज हुई हैं, फायरिंग हुई थी जहाज़ों से, मतलब अटैक हुआ है। और फिर वापस चले गए हैं वो। लेकिन ओवरऑल मेरा ख्याल है कि 2 साल 4 दिन के बाद गजा में धमाके नहीं हुए, बम नहीं गिरे, जहाज़ों ने बॉम्बिंग नहीं की। तबाही तो खैर वहाँ क्या होती, वो तबाह हो चुका है सब कुछ। लेकिन जो तबाहशुदा मलबा था उसको और तबाह नहीं किया गया, बच्चे मजीद नहीं मरे। मैंने वो तस्वीरें देखी हैं वैस, कि बच्चे खेमों से झांक रहे हैं और पूछ रहे हैं अब तो जहाज नहीं आएंगे। तो बहुत हॉरेबल है सूरत हाल। इसमें किसकी फतह हुई मैं नहीं कह सकता, किसकी शिकस्त हुई मैं नहीं कह सकता। अल्टीमेटली ये होगा कि जो दुनिया का कानून है कि जो सच होता है वो जीतता है, उसको जीतना है। और ये जो जो मुआहदा हुआ है, ये इस शर्त पर था, इसराइल की शर्त थी कि हमास का ख़त्म हो जाना चाहिए, हमास को ख़त्म हो जाना चाहिए। लेकिन हमास अपनी जगह मौजूद है। अच्छा, बहुत सारे लोगों का मानना ये है कि ट्रंप जो है वो नोबेल पीस प्राइज़ के लिए उन्होंने ये सारा मामला किया है। तो क्या क्या आपको भी ऐसा ही लगता है? उनकी तो बड़ी देरीना ख्वाहिश थी और बार-बार इसका ज़िक्र करते थे कि जी मुझे नोबेल पीस प्राइज़ मिलना चाहिए। अच्छा, वैसा सबसे बड़ा, मैं इसे मजाक खेज कहूँ या अलमनाक कहूँ या कॉमेडी ऑफ एरर्स कहूँ, कि पहला नॉमिनेशन पाकिस्तान ने किया था प्रेसिडेंट ट्रंप का फॉर नोबेल, और आखिरी जो है कल, वो इसराइल ने किया है। तो हम दोनों एक एक सफ़े के ऊपर आ गए, इस तरह एक जगह पर आ गए। और ये बिल्कुल सही है आपकी बात कि वो बचपन से ही ख्वाहिशमंद थे, जो पैदा हुए थे
तभी से ख्वाहिश थी उनकी कि वो नोबेल हासिल करें। और ऑनलाइन जो उनकी झगड़ा हुआ है मोदी से, वो कोई उसूली झगड़ा नहीं है। वो झगड़ा यही है कि तुम मुझे नामजद करो नोबेल के लिए। उसने कहा जी मैं देखता हूँ, सोचता हूँ। उन्होंने सोचने में टाइम लगा दिया। फिर बात बढ़ती गई, बढ़ती गई। फिर वो कहने लगे कि जी आपने जंग बंद नहीं कराई, हमने खुद बंद की है। बस वहाँ से मामला गड़बड़ हुआ। मेरा ख्याल है वो आरजी फेज है एक। अच्छा, अब आते हैं ज़रा हमास के हवाले से बात करते हैं। तो आपको आपको क्या लगता है, क्या बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जी हमास को अब शिकस्त हो गई है, हमास ख़त्म हो गई है। क्या वाक़ई ऐसा है कि हमास को शिकस्त हो गई है, और क्या हमास जो है वो इस डील के नतीजे में हथियार डाल देंगे आराम से, कोई उनको इश्यू नहीं होगा कि वो सारे हथियार जो हैं वो अपने इसराइल को वो दे दें और सारा मामला जो है वो इस तरीके से ख़त्म हो जाए? क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं, इसराइल को तो हथियार नहीं दिए जाएंगे, वेरी क्लियर। जो अमेंडमेंट्स हैं, हथियार दिए जाएंगे मुस्लिम अरब फोर्सेस को, अगर दिए गए तो। दूसरी बात ये कि हमास बेल्ट डाउन नहीं होगी। हमारे पास तारीख की मिसालें मौजूद हैं कि आपने बहुत सी तंजीमों को ख़त्म किया, कि हमने हमने ख़त्म कर दिया है। आपने बॉम्बिंग की मुख्तलिफ इलाकों पर, उनको तबाह किया और कि आपने तंजीम ख़त्म कर दी। वो ख़त्म नहीं हुई। वैद कांग ने आपकी नाक में नथ पहना दी थी, आपको वहाँ से भागना पड़ा था लाशें छोड़ के। अफ़गानिस्तान में क्या हुआ वही पता है आपको, किस तरह दौड़े आप और किस तरह अपने लोग छोड़ गए वहाँ पर, अपने लोग छोड़ गए। तो ये कोई मसला नहीं होता। मेरा ख्याल है हमास के बारे में बहुत डिबेट हमने की है कि क्या उसने गलती की 7 अक्टूबर को, या जो भी डेट थी 2 साल पहले, इसराइल पर अटैक करके। मैंने उस वक्त कहा था, मैंने कहा अल्टीमेट रिजल्ट में हमास फाते होगी। आप कुछ भी कर लें, आप बॉम्बिंग कर लें, आप गज़ा को तबाह कर दें, लेकिन गज़ा का जो जज्बा है 70-80 साल से, बल्कि उससे पहले से लगा लें आप, वो कभी ख़त्म नहीं हुआ। नकूबा 1 में ख़त्म नहीं हुआ, नकूबा 1.1 में ख़त्म नहीं हुआ, नकूबा 2 शुरू हो रहा है, इसमें ख़त्म नहीं होगा। ये जनरेशन्स हैं। फिर मैंने बच्चों की आवाज़ें सुनी, मुझे बड़ा होने ले दो। आप बस गौर करें, आप मुझे बड़ा हो लेने दो, मैं बताऊंगा तुम्हें कि तुम्हारी औकात क्या है। एक बच्चा कहता है मरते हुए कि मैं हुजूर के पास जाकर तुम्हारी शिकायत करूंगा, मैं कहूँगा ना तबाह कर दें आप। ये सूरत हाल है। तो वो बच्चे जो आज से पहले 3 साल के थे, आज वो 5 साल के हैं और विक्ट्री का निशान बना रहे हैं कफाया डाले हुए। वो भी तो जवान होंगे ना, तो वो भी हमास की दूसरी शक्ल होंगे। हमास किसी और नाम से आ सकती है, किसी और ग्रुप के नाम से आ सकती है, मुसल्ला नहीं, सियासी आ सकती है। आने वाले वक्त में शायद सियासी ज़्यादा अमल दखल होगा, मैं कह नहीं सकता, लेकिन सियासी अमल दखल गालिबा ज़्यादा हो। ये पहला मौका है कि अगर हमास को किसी मुल्क की सपोर्ट होती, पड़ोसी मुल्क की, किसी मुल्क की, या कुरान शरीफ की तालीमात की रोशनी में कुछ मुस्लिम ममालिक उसकी मदद कर रहे थे, तो ये मामला बहुत पहले ख़त्म हो जाता। लेकिन वो तो अकेली थी, अकेला था हमास। हाँ, वो निपटे। उनके साथ तो हिजबुल्ला भी नहीं थी भाई, उनके साथ तो अ, जो सुन्नी फोर्स है वो भी नहीं थी। तो वो तो अपना गए लड़ रहे थे, जो भी कह रहे हैं सेक्ट का मसला था, इसका था, वो प्रिवील कर गए। और वो जिस तरह भी होगा वो मेल्ट डाउन हो जाएंगे, वो गायब हो जाएंगे, वो नज़रों से ओझल हो जाएंगे, लेकिन वो मौजूद रहेंगे और कभी ना कभी सामने आएंगे। वो एक पॉलिटिकल फोर्स रहेंगे। उनका अवाम में बड़ा असर है, आज भी असर है। लोग मरे हैं, 70,000 तो कंफर्म है भाई, बॉडीज के रजिस्टर्ड हैं बॉडीज। मेरा ख्याल है 1.5 लाख लोग मरे हैं जो मलबे के अंदर है इस वक्त। जो मलबा जब उठेगा तो लाशें उठेंगी, जब लाशें उठेंगी तो आपको अंदाज़ा होगा कि हुआ क्या है आपके साथ। नाजरीन, बात हो रही है नासिर बेग चुगताई साहब से, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार, और मामला है गज़ा पीस प्लान का। ये प्लान किस तरीके से एग्जीक्यूट होगा, कैसे आगे जाएगा। जो हुकूमती मामलात हैं उसके हवाले से बार बार ये बात सामने आ रही है कि ये जो प्लान है उसमें ये लिखा है, ये इस डील में ये लिखा है कि जी हमास को हुकूमत में शामिल नहीं करना है। हमें आइंदा जो भी हुकूमती ढांचा होगा फ़लस्तीन का, और जो ममालिक फ़लस्तीन को तस्लीम कर रहे हैं एक रियासत के तौर पर, वो भी ये कह रहे हैं कि जी कंडीशन यही है कि हमास
حکومتی معاملات میں شامل نہ ہو. تو کیا یہ پاسبل ہے کہ اتنی آسانی سے کہ جی وہ پولیٹیکل اسٹرکچر جو ہے اس کے اندر حماس شامل نہ ہو، اور پولیٹیکل اسٹرکچر جو ہے وہ ہوگا کیا آنے والے دنوں میں فلسطین کا؟ دیکھیں، حماس خود کہہ چکی ہے کہ اقتدار میں وہ نہیں آئے گی، اب وہ حکومت میں شامل نہیں ہوگی. یہ معاہدے سے پہلے کی بات ہے. وہ ڈکلیئر کر چکے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں معاہدے سے، ہم مسلح بھی نہیں رہیں گے. چلیں، دونوں آپشن دے دیے اس نے آپ کو. لیکن جو اس کا اثر ہے انتخابات پر، وہ تو رہے گا نا. جو اس کے نمائندے ہیں، آپ نشان واپس لے لیں، مجھے اعتراض نہیں ہے، لیکن کسی اور نشان پہ آ جائیں گے، کسی اور طریقے سے آ جائیں گے وہ. تو ان کا اثر تو غزہ میں تو ان کا اثر رہے گا. غزہ سے آپ ان کا اثر ختم نہیں کر سکتے. جب بھی انتخابات ہوں گے، آپ کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں، دیکھیں پی ایل او کو صاف ستھرا کر کے لائیں گے. پی ایل او میں ریفارمز کر کے لائیں گے ہم. پی ایل او پر اپنے الزامات ہیں، آئی نو، کرپشن کے الزامات ہیں وغیرہ وغیرہ. تو اسرائیل پی ایل او کو ریفارم کر کے غزہ واپس لے کر آئے گا. غزہ صحیح لائے گا کہ وہ حماس کا توڑ کر سکے. لیکن غزہ میں حماس کا سائیکولوجیکل توڑ بہت مشکل ہے میرا خیال ہے. اور اب تو اور مشکل ہو گیا ہے اس معاہدے کے بعد، کیونکہ اب اس کو خاصی جگہ مل گئی ہے، خاصا اسپیس مل گیا ہے. اس کے کہنے پر وہ نیا باؤنڈری طے ہوئی جہاں تک جانا ہے اسرائیل کو واپس. پھر اگلی باؤنڈری طے ہوئی، پھر اس کے بعد کی باؤنڈری. اس کے کہنے پر عرب مسلم ممالک کی سیکورٹی فورس بنے گی جو کام کرے گی. اس کے کہنے پر اسرائیلی فورس ٹاسک فورس میں شامل نہیں ہوگی، نہ امریکی ہوں گے، وہ مسلم ممالک ہوں یا خود فلسطینی ہوں گے. 200 افراد کی ٹاسک فورس ہے وہ ہوں گے. اور میرا خیال ہے کہ ہمارے عزیز ٹونی بلیئر، سر ٹونی بلیئر، جس کو ہم عراق کے بارے میں کچھ اور بھی کہتے ہیں، وہ شامل شاید نہ ہوں. ان کے بارے میں بہت شدید ریئیکشن گیا ہے پورے مڈل ایسٹ سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو، کہ شاید وہ شامل نہ ہو. اچھا، ایک چیز جس پر میں ابھی تک اپنے آپ کو کنونس نہیں کر پا رہا ہوں کہ اسرائیل کے حوالے سے ہم یہ دیکھتے ہیں اس کی ایک پوری ہسٹری ہے کہ کس طریقے سے وہ ہمیشہ جنگ بندی کے جو معاملات ہیں ان میں رکھنے ڈالتا رہا ہے، جو پیس پروسیس ہے اس کو خراب کرتا رہا ہے. جتنی مرتبہ جنگ بندی ہوئی ہے اس نے ہی وائلیٹ کیا ہے تمام جنگ بندی کے رولز کو. نیگوشیٹرز کو وہ مارتا رہا ہے. اس نے قطر پر حملہ کیا، اس کے علاوہ بھی مطلب کئی ممالک پر اس نے حملہ کیا، نیگوسیشنز کے دوران حملہ کیا. تو ایک طرف نتن یاہو ہے اور دوسری طرف ڈونلڈ ٹرمپ ہے جو کہ جھوٹ بولنے کا بادشاہ ہے. تو کیا ان دونوں پر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے؟ اب سوچیں، جب وہ دوحہ میں اس نے مارا میزائل ٹو کل مسٹر علیہ، خلیل علیہ، وہ بچ گیا وہ. اور بچ کے وہ کہاں نمودار ہوئے؟ مصر میں مذاکرات کے ہیڈ پر. تو کیا فیل ہوا ہوگا اسرائیل کو، اور کیا فیل ہوا ہوگا اور ملکوں کو جو اسرائیل کا ساتھ دے رہے تھے. اور وہ مذاکرات کار تھا، مذاکرات کر رہے تھے وہ اسرائیل سے، اور انہی کی تمام شرائط تھی جو امینڈمنٹ ہوئی ہیں. تو اب صورت یہ ہے کہ اسرائیل پر تو آپ اعتبار کر ہی نہیں سکتے. ہسٹری بتاتی ہے نا آپ کو. کیمپ ڈیوڈ سے اگر آپ شروع کر جائیں، اب اسکپ کر جائیں بیچ کے چھوٹے چھوٹے معاہدے، اور پہنچے اوسلو ایکارڈ تک، تو سارے ایکارڈ اسرائیل نے توڑے. غزہ کی جو باؤنڈری تھی وہاں سے چاند ماری بچوں پر اسرائیلی فوج کرتی تھی. روزانہ 10 بچے مرتے تھے. فٹ بال کھیل رہے ہیں، کرکٹ کھیل رہے ہیں، اور گیمز کھیل رہے ہیں، وہ یا پتھر مار رہے ہیں، کھیل رہے ہیں پتھر مار رہے ہیں، اور ان کو چاند ماری کر کے ٹارگٹ کر کے نشانہ بناتی تھی. یہ سب اس کے بعد شروع ہوا ہے. تو 10 سے 25 بچے روزانہ شہید ہو رہے تھے، جس کے بعد حماس نے اٹیک کیا، جو تاریخی اٹیک ہے میرا خیال ہے. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ اڑن تشتریاں آئیں اور وہ اس طرح کر جائیں. وہ ڈرون بھی نہیں تھے، وہ کچھ اور ہی چیز تھی وہ. تو میرا خیال ہے کہ ٹرمپ صاحب چاہتے ہیں کہ ان پر اعتبار کیا جائے، اور وہ کوشش کر رہے ہیں ایسے اقدامات کرنے کی. سب سے انصاف ہوگا ان کا سلوگن ہے اس وقت. لیکن سب سے انصاف کر کے تو دکھائیں وہ. اور
وہ کچھ ایسے اقدامات تو کریں کہ ان پر اعتبار ہو جائے. اب دیکھیں کہ پرائم منسٹر ان کی پریس کانفرنس سے پہلے خیر مقدم کیا اس ڈاکومنٹ کا جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پاس تھی اور جو مسلم ممالک دیکھ کر آئے تھے. 8 مسلم ممالک خیر مقدم ہو گیا اور انہیں ذکر بھی کر دیا کہ بہت امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ آیا میرے پاس. پرائم منسٹر پاکستان نے اعلان کیا کہ سپورٹ کرتے ہیں. اور جو اعلان ہوا نتن یاہو سے پریس کانفرنس میں وہ مختلف تھا, وہ تبدیل ہو گیا تھا. کلاس 21 اسٹیبلشمنٹ آف اسرائیل آف پلسٹائن وہ تو ڈیلیٹ کر دیا گیا تھا. اس کے علاوہ بہت سے بیسک فنڈامنٹل کلازز میں کاما, فل اسٹاپ, ہائفن یہ تبدیل کیے گئے تھے. وہ نئی شکل بن گئی تھی جس کے بعد ہم لوگوں نے شور کیا ٹی وی کے اوپر, بلاگ لکھے, باتیں کی. تو اس کے بعد وزیر خارجہ نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کہا کہ یہ وہ ڈاکومنٹ ہی نہیں ہے جو اس پر ہم نے ایگریمنٹ کیا تھا. آپ ویلکم کر چکے تھے اس کو, پھر آپ کہہ رہے ہیں وہ ڈاکومنٹ ہی نہیں ہے. تھوڑا سا حوصلہ کر لیتے. تو جو اعتبار وہاں بھی ختم ہوا, اعتماد وہاں بھی ختم ہوا کہ یہ تو دکھا کے پرچہ دکھا کے دوسرا پرچہ نکال لیتا ہے بندہ. اینی وے, تو مسٹر ٹرمپ کو, پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اعتبار قائم کرنے کی, اعتماد قائم کرنے کی کوششیں کرنا پڑیں گی. انصاف سب سے ہوگا, اس پر عمل کرنا پڑے گا. تو اس بات کو کیسے یقینی بنایا جائے گا کہ اسرائیل جو ہے وہ اس امن معاہدے کی پاسداری کرے گا؟ ٹرمپ کیا کر سکتا ہے؟ اسرائیل کی کیبنٹ میں تو چونکہ اناؤنس یہ ہوا ہے کہ اگر حماس نہ ختم ہوئی تو ہم نتن یاہو کی حکومت ہی ختم کر دیں گے. تو ایسے میں کیا چیز ہو سکتی ہے جو کہ اسرائیل کو مجبور کرے اس پورے معاہدے پر عمل کرنے میں؟ رات کو میں ایک دوست سے بات ہو رہی تھی, امریکہ میں جیو ہیں, وہ بہت اچھے, بلکہ جیو کانگریس کے بڑے اچھے ورکر ہیں. وہ مشرف صاحب کا جو ایڈریس ہوا تھا جیو کانگریس سے, انہوں نے کروایا تھا. وہ بتا رہے تھے نتن یاہو کی جو اپروول ریٹنگ ہے, ہم کہتے ہیں نا اتنے لوگ حمایت کرتے ہیں, وہ -70% ہے. یعنی 30% ان کے حامی ہیں اور 70% جیوز جن کا تعلق حکمراں پارٹی سے ہے وہ ان کے خلاف ہے. 90% اسرائیلی جو اسرائیل میں رہتے ہیں وہ ان کے خلاف ہے. 65% اسرائیلی جو اسرائیل سے باہر ہیں وہ ان کے خلاف ہیں. تو انتخابات میں جانے سے بچنے کے لیے نتن یاہو نے یہ حملہ کیا تھا غزہ پر کہ یہ جنگ کو ایکسٹینڈ کرتے رہیں گے, ان کا ٹینیور بڑھتا رہے گا, انتخابات دور ہوتے رہیں گے. ان پر ایک کیس ہے کرپشن کا, اس پہ عدالت میں پیش ہونا تھا. تو عدالت سے یہ کہہ کر رخصت لی گئی کہ پرائم منسٹر جنگ میں ملوث ہیں, مصروف ہیں, ان کو نہ بلائیں. آپ جب جنگ ختم ہوگی دیکھیں گے, تب جنگ ختم ہو رہی ہے. اور اس کیس پہ کہتے ہیں کہ یہ ان کی اہلیہ دونوں پکے ملزم ہیں, پکے مجرم ہیں, اور سزا ہوگی ان کو. انتخابات ہوئے تو یہ ہار جائیں گے. تو دونوں طرف, ایک طرف کھائی ایک طرف گڑھا, یہ نتن یاہو کی صورتحال ہے. وہ بچنے کے لیے کچھ کرے گا, عام شیور, وہ کوئی اور ایڈونچر کرے گا. لیکن کیا ٹرمپ اس کو روک پائیں گے؟ یہ آپ کا سوال بہت امپورٹنٹ ہے. کیا ٹرمپ اس کو روک پائیں گے؟ اس پہ کوشچن مارک ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے. ناصر بیگ چغتائی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بات ہو رہی تھی اسرائیل فلسطین معاملات کے حوالے سے. اب ناظرین پروگرام کے اس حصے میں ہم رخ کرتے ہیں یونان کا, جہاں سے ایک اور مرتبہ یہ خبر آئی ہے کہ تارکین وطن کی ایک اور کشتی جو ہے وہ ڈوب گئی ہے. 4 افراد ہلاک ہوئے ہیں. اچھا, اب پچھلے کچھ مہینوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ تواتر سے ایسے واقعات جو ہیں وہ رونما ہو چکے ہیں اور اس کے نتیجے میں سینکڑوں افراد اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. کئی افراد کا تعلق پاکستان سے بھی ہے. اب یہ معاملہ جو ہے یہ کیا تھا, اس پر ہم بات کرتے ہیں. انصر اقبال بصرہ ہمارے نمائندے گریس سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. السلام علیکم انصر, بہت شکریہ آپ کا پروگرام کے لیے, آپ نے وقت نکالا. اب مجھے بتائیے کہ یہ جو کشتی ڈوبنے کا واقعہ پیش آیا ہے اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں؟ کتنے افراد کشتی پر سوار تھے, کتنے افراد کو بچا لیا گیا؟ جی وعلیکم السلام عباس, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے اپنے پروگرام میں ہمیں بھی مدعو کیا. جہاں تک جو کشتی میں افراد کا تعلق ہے ان کی تعداد تقریباً جو ہے وہ حکام کے مطابق 38 تھی, جن میں سے 34 کو ہے جو وہ زندہ بچا لیا گیا ہے
اور باقی 4 جہاں ان کو جو ہے وہ سمندر کی لہروں کی نظر ہو گئے، جن میں سے 2 خواتین، 1 مرد اور 1 بچی شامل تھی جن کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور باقی جو 34 افراد ہیں ان کو زندہ بچا لیا گیا ہے جی۔ اچھا، کیا اس کشتی کے ڈوبنے کی کوئی وجہ معلوم ہو سکی ہے؟ یہ بس ڈوبنے کی تو میجر وجہ نہیں معلوم ہو سکی، کیونکہ اس کی کسی نے بھی تصدیق نہیں کی کہ کس وجہ سے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ اوور لوڈ ہونے کی وجہ سے ڈیتھ ہوئی ہے، یا خراب موسم ان کو آڑے ہاتھوں لے لیا ہے، یا کوئی اس کی اور ریزن ہے کہ جو ناقص، اصل میں اس میں زیادہ تر جو میجر ریزن سامنے آتی ہے ان کشتیوں میں، یہ کشتیاں ناقص ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے یہ اوور لوڈ ہونے کی وجہ سے یہ ڈوب جاتی ہیں اور اس میں سے لوگوں کی ڈیتھ ہوتی ہے جی۔ اور جو یہ ڈوبنے والے تھے ان کا تعلق کہاں سے تھا؟ حکام کی جانب سے کوئی بات آئی ہے سامنے کہ جی متاثرین کی قومیت کیا تھی؟ کوئی اس حوالے سے معلومات فراہم کی گئی ہیں؟ ہاں جی، جو اصل میں ڈوبنے والے ان کی قومیت جو ہے وہ ابھی تک کوئی بھی ظاہر نہیں کی گئی کہ کن ممالک سے ان کا تعلق ہے اور یہ کن ممالک سے یہ بلانگ کرتے ہیں۔ زیادہ تر جو آپ کو پتہ ہے یہ جو مڈل ایسٹ اور کچھ عرب ممالک سے لوگ ڈنکی لگاتے ہیں، جنوبی ایشیا سے جو ہے وہ ڈنکی لگاتے ہیں، تو ممکن ہے یہ ان میں سے ہی ہو سکتا ہے، لیکن سرکاری طور پر کسی بھی ذرائع نے یہ تصدیق نہیں ان کی قومیت ظاہر نہیں کی کہ جو یہ کسی ممالک سے تعلق رکھتے تھے۔ اور جو لوگ زندہ بچے ہیں ان کی مدد کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں اور آئندہ ان لوگوں کے لیے کیا طے کیا گیا ہے؟ جی، ویسے جو بچ جانے والے ہیں ان کو پولیس نے ریسکیو کیا ہے ساحل پر، اور انہوں نے پولیس نے بچ جانے والے کے کہنے پر جو ہے وہ تلاش روک دیا، کیونکہ بچ جانے والوں نے بتایا تھا کہ ہم ٹوٹل 38 افراد ہی اس میں سوار تھے، جس میں سے 34 بچ گیا اور 4 کی جو ہے وہ ڈیڈ باڈی جو ہے وہ مل گئی ہے، تو اس لیے ریسکیو آپریشن کو وہ ہے جو ہے روک دیا گیا ہے اور ان کو جو ہے مختلف مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اب انصر صاحب، یہ واقعات جو ہیں یہ بار بار ہمارے سامنے آتے ہیں، تو اس طرح کے واقعات کو روکنے کے لیے یونان کی جو حکومت ہے اس نے کوئی فریم ورک تیار کیا ہے کہ کیا ان واقعات کو کسی طرح روکا جا سکے؟ جی، ویسے یہ جو اصل میں جو ڈنکی لگانے کے جو واقعات ہیں یہ بہت زیادہ جو ہے پچھلے مختلف جزائر میں بھی یہ رونما ہوا ہے، جس پر حکومت نے کافی جو ہے وہ سختیاں بھی کی ہیں، کچھ پارلیمنٹ سے لا بھی ایسے پاس کیے ہیں جن میں سے وہ تقریباً 5 سال تک اس سزا کو بھی لے گیا اور تقریباً 10,000 یورو تک جرمانہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے حکومت یونان جو ہے وہ سخت اقدامات کر رہی ہے، لیکن ابھی تک جو خاطر خواہ جو کامیابی جسے کہہ سکتے ہیں وہ ان کو اس معاملات میں نہیں ملی۔ سرحدی نگرانی جو ہے وہ بھی بڑی سخت کی ہے، اب وہ ڈائریا کی خدمات بھی لی جا رہی ہیں، لیکن تاحال جو رزلٹ ہے وہ جو چاہ رہی ہے حکومت ویسا نہیں مل رہا جی۔ بہت شکریہ ادا کریں گے انصر اقبال بصرہ، ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود تھے یونان سے اور کشتی ڈوبنے کے واقعات پر بات ہو رہی تھی۔ آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی، آپ سے اگلے پروگرام میں پھر ملاقات کریں گے، اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔